بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے نہایت ہی والے بڑا احترام دوستو السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد افتاب اور کمپیوٹر نالج سے ریلیٹڈ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں کام شروع کرنے سے پہلے سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر کسی دوست کے مائنڈ میں ہماری ویڈیو سے متعلق کوئی کوشچن درپیش ہے تو وہ آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ پوچھ سکتے ہیں تو چلیں شروع کرتے ہیں جی تو بات کرتے ہیں ٹیکسٹ ٹول سے ریلیٹڈ جیسا کہ ہم نے پچھلے لیکچر میں کچھ سٹائلز کے بارے میں پڑھا تھا اس کے اور مزید کچھ ہم نے سٹرک تھرو کے متعلق پڑھا تھا تو اسی کو لے کر مزید آگے چلتے ہیں جیسا کہ میں نے یہاں پہ ورڈ ٹائپ کیا تھا پاکستان تو سائز کا ہم نے جیسے طریقہ دیکھ لیا تھا کہ ہم شفٹ کے ساتھ اس کو ڈرائیو کریں گے تو یہ چاروں طرف سے ایک سال بڑا ہوگا ٹھیک ہے یہاں سے ایف کے اندر سے ہم نے کچھ آپشن پڑھے تھے لاسٹ ٹائم ٹھیک ہے یہاں پہ سائز بھی دے رہا ہے اس کے نارمل ٹیلک سٹائل اور یہاں پہ آپ سائز اس کا ٹائپ کر سکتے ہیں جتنا سائز آپ اس کا ٹیکسٹ کا رکھنا چاہیں آپ یہاں سے سائز بھی چینج اس کے کر سکتے ہیں اس کے بعد یہ دو آپشن ہماری لاسٹ پہ یہاں نیچے والی رہ گئی تھی اس کے متعلق ہمیں دیکھنا ہے ایک اپر کیس کی آپشن تھی یہ اسمال کیپس اس پہ جو نہیں آپ کلک کریں گے تو آپ کا ورڈ ایک پوزیشن میں آ جائے گا ایک فکس سائز ہو جائے گا اس کا آٹومیٹکلی اس کا یہ جیسے کہ کسی بھی چیز کو آپ آٹو کر سکتے ہیں سسٹم کے اندر ٹھیک ہے دوسرا آل کیپس اس کو آپ کلک کریں گے تو جیسے کہ کرے گا تو یہ بھی اس کو ایک ترتیب میں لائے گا لیکن اس نے سائز چھوٹا کر دیا تھا اور اس نے سائز بڑا کر دیا جیسے ابھی آپ کو میں یہ دکھا دیتا ہوں کہ یہ اسمال کیپ سے ابھی میں کلک کروں گا یہ نیچے میرا ورڈ کا پریویو مجھے دکھا رہا ہے یہ اسمال کیپس پہ میں نے کلک کیا یہ دیکھیں ورڈ میرا چھوٹا ہو گیا اس کے بعد یہاں پہ میں آل کیپس پہ کلک کروں گا تو ورڈ بڑا ہو گیا ٹھیک ہے اس کے بعد بات کرتا ہے نیچے پوزیشن کی پوزیشن آپ اس کو کوئی بھی یہاں سے دے سکتے ہیں سبسکرپٹ دونوں سبسکرپٹری آپشن پہلے پہ کلک کیا اس نے نیچے والی سائڈ پہ اس کی پوزیشن رکھ دی ہے دوسری پہ کلک کروں گا تو وہ اوپر کی جانب لے گیا اب اس کو اپلائی کر کے اوکے کیا یہ سلیکٹ نہیں تھا ہمارا ورڈ یہ ٹول سے سلیکٹ کر رہا ہوں اب اسی آپشن میں جا رہا ہوں اور یہاں سے اس کی میں پوزیشن سبسکرپٹ کر دیتا ہوں اب میں اس کو اپلائی کرتا ہوں اوکے کیا اس نے پوزیشن چینج کر دی ہے یہاں پہ تھا ہمارا ورڈ یہاں پہ لے آیا اور سائز میں بھی اس نے ڈفرینٹ پہ کر دیا ٹھیک ہے اس کے بعد مزید بات کرتے ہیں اس کے جیسے کہ آپ ان پیج کے اندر کو ورڈ ٹائپ کرتے ہیں تو آپ اس کو ایک مختلف مخصوص قسم کی شیپ لگا دیتے ہیں ایم ایس ورڈ کے اندر ان پیج کے اندر ٹھیک ہے اس طرح کی یہ آپ کو پرووائڈ کر رہا ہے لیکن کورل میں آ کے آپ کو یہ چیز یوز کرنے کی تو میرے خیال سے ضرورت ہی نہیں پیش آتی کیونکہ اگر آپ نے اس طرح کا کوئی اس کا بنانا ہے سائز یا آپ نے کوئی اس کو ریکٹینگل وغیرہ کریٹ کرنی ہے تو وہ تو آلریڈی کورل ڈرا آپ کو یہاں سے ریکٹینگل بھی دے رہا ہے سرکل بھی دے رہا ہے یہ مزید پولی لائن ٹول ہے اس سے آپ کوئی بھی شیپ بنا کے اس کے اوپر آپ ٹائپنگ کر سکتے ہیں اس کی تو یہاں پہ ضرورت نہیں ہے تو یہ ہمارا ٹیکسٹ ٹول سے ریلیٹڈ آج کا لیکچر بھی مکمل ہوا نیکسٹ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ ہم ان پیج کے اندر اردو ٹائپنگ کو کیسے لے کر آ سکتے ہیں کیسے اس کی ایڈیٹنگ کر سکتے ہیں یا ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کوئی پکچر اس کے اندر کیسے لانی ہے اس کو پاور کلک کیسے کرنا ہے تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم دیکھیں گے تو تب تک اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ اور ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز نہ بھولیے گا